السلام علیکم، ٹریکٹر سیل چینل میں خوش آمدید۔ تو دوستو، آج میں آپ لوگوں کے لیے فیئر ٹریکٹر 480 لے کر آؤں، آپ کو ٹریکٹر کا مختلف اینگل سے ریویو کرا دیتا ہوں اور ساتھ ہی مکمل انفارمیشن بھی دے دیتا ہوں۔ لیکن اس سے پہلے جہاں پہ چھوٹی سی ریکویسٹ کہ جو بھائی ابھی تک چینل پہ نہیں ہیں تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے اور آپ اس چیز کی خریدار بن سکیں۔ چلتے ہیں ویڈیو کی جانب بغیر ٹائم ویسٹ کیے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں فیئر ٹریکٹر 480 ویڈیو کے اندر موجود ہے۔ مکینیکل طور پر مالکان کا کہنا ہے کہ بالکل اوکے ہے، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں۔ کنڈیشن اور پیٹی حصے کے اعتبار سے آپ کے سامنے بالکل اوکے ہے، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں۔ ٹریکٹر کے ٹائر بھی بالکل اوریجنل ہیں اور پورے ٹائر اور ٹریکٹر کے ریم بھی موجود ہیں۔ تو دوستو، آپ کو ٹریکٹر کی مکمل ڈیٹیل دے دیتا ہوں، آپ مختلف اینگل سے ریویو کرتے جائیں اور ساتھ ہی ڈیٹیل میں آپ کو جلدی سے دے دیتا ہوں، نہیں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ اگر ٹریکٹر کے ماڈل کے اعتبار سے بات کریں تو یہ ٹریکٹر 2003 ماڈل ٹریکٹر ہے اور اس کی لوکیشن جو ہے گجر خان کے اندر یہ ٹریکٹر موجود ہے۔ جو بھائی خریدنا چاہیں، میں مالکان کا نمبر دے رہا ہوں، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور ساتھ ہی آپ کو ٹریکٹر کی پرائس بھی بتا دیتا ہوں۔ اس ٹریکٹر کی پرائس ہے جناب 900,000 روپے۔ اس کے مالکان اس وقت اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ جو بھائی خریدنا چاہیں، مالکان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اور باقاعدہ کمی پیشی بھی ہو جائے گی۔ جو بھائی اپنی ویڈیو اس چینل پہ لگوانا چاہتے ہیں کسی قسم کا کوئی ایڈ، تو میں اپنا ڈسکرپشن میں نمبر دے دوں گا، آپ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں اور ویڈیو لگوا سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔